नाज़रीन गिरामी अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज की बात ख़ास बात में आप लोगों का इस्तकबाल है। नाज़रीन गिरामी मैं अंसार अज़ीज़ नदवी इस वक्त दिन भर से आई हुई कुछ अहम तरीन ख़बरों की तफसीलात लेकर आप लोगों की खिदमत में हाजिर हूँ। तफसीलात में जाने से पहले आप लोगों को इत्तला कर दूँ कि आपकी दी जा रही अमानतें हक़दारों तक पहुँचाने का सारा सिलसिला जारी है और कोशिशें हो रही हैं। आप लोग बेहतर अंदाज में जानते हैं कि अलग अलग बस्तियों में इस वक्त हमारा राशन तकसीम करने का सिलसिला जारी है, जो आप ही के ताउन से ये सारा कुछ हो रहा है। जिन अहबाब ने अभी तक इसमें हिस्सा नहीं लिया वो फौरी तौर पर हिस्सा ले, इसलिए कि मज़ीद हमें बस्तियों में आगे बढ़ना है। ये सारा का सारा जम्मू कश्मीर के पहाड़ी इलाक़ों में तकसीम किया जाता है, जो बड़े ज़रूरतमंद हैं और ऊँची ऊँची पहाड़ियों में रहती हैं, जहाँ पर साल भर में भी कोई इमदाद नहीं पहुंचती। नीचे नंबरात हैं, व्हाट्सअप करें, तफसीलात मिलेगी। आइए पहली खबर की जानिब बढ़ते हैं। आम आदमी पार्टी ने दिल्ली में ख़वातीन को 2500 रुपये देने की बीजेपी के वादे पर सवाल उठाते हुए राजधानी के मुख्तलिफ मकामात पर मुजाहरे किए। पार्टी ने मुतालबा किया है कि वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी की गारंटी के मुताबिक ख़वातीन के बैंक खातों में रकम कब आएगी। मुजाहरों के दौरान आम आदमी पार्टी के कारकुनान ने बस 2 दिन और लिखे हुए प्ले कार्ड उठा रखे थे और नारेबाजी की। साबिक़ एमएलए ऋतुराज झा की क़यादत में कारकुनान ने सड़कों पर आवाम को बीजेपी के इंतखाबी वादे की याद दहानी कराई है। मध्य प्रदेश में जारी बोर्ड इम्तिहानात के दौरान साइबर मुजरिमों की जानिब से तलबा को सवालिया पर्चा देने का झांसा देकर धोखाधड़ी का इंकशाफ हुआ है। पुलिस ने कार्रवाई करते हुए छिंदवाड़ा और भिंड से 2 मुलजिमान को गिरफ्तार कर लिया है। सुप्रीम कोर्ट ने सोना घोटाले की मुलजिम नौहिरा शेख के मामले पर समाअत करते हुए सख्त फैसला सुनाया है। अदालत ने ईडी को हुक्म दिया है कि अगर 90 दिनों के अंदर सरमायाकारों से इकट्ठा की गई रकम का एक हिस्सा यानी 25 करोड़ रुपए वापस नहीं करती है तो नौहिरा को हिरासत में ले लिया जाए। नौहिरा शेख हीरा गोल्ड स्कीम प्राइवेट लिमिटेड की मैनेजिंग डायरेक्टर है। उन पर 5600 करोड़ रुपए की बड़े गोल्ड घोटाले का इल्ज़ाम है। नौहिरा के सरमायाकारों को धोखा देने का इल्ज़ाम है नौहिरा पर। उनके खिलाफ कई रियासतों में एफआईआर भी दर्ज है। मामले की समाअत करते हुए जस्टिस जेपी पारदेवाला की सदारत वाली बेंच ने कहा है कि नौहिरा शेख 11 नवंबर 2024 से अदालत के हुक्म की खिलाफ वर्जी कर रही है, जब उन्हें 25 करोड़ रुपए जमा करने पर खुद स्पुर्दगी की तय हद बढ़ा दी गई थी। अदालत ने कहा, हम मुलजिमा को आखिरी मौका देते हैं कि वो 3 महीनों के अंदर 25 करोड़ रुपए जमा करें, वरना उनकी ज़मानत मनसूख कर दी जाएगी और ईडी उन्हें जेल भेज देगा। नौहिरा शेख के वकील कपिल सिब्बल ने समाअत के दौरान दलील दी कि उनके मुवक्किल के पास पैसे नहीं हैं। हालांकि ईडी ने बताया कि नौहिरा शेख की कई जायदादें अटैच की गई हैं, लेकिन उनके वकील ने जायदादों की फहरिस्त दस्तयाब नहीं कराई जिन्हें नीलाम किया जा सकता है। नौहिरा शेख ने सिर्फ 3 जायदादों की तफसील इश्तराक की, जिनमें 2 तेलंगाना में हैं और ईडी के जरिए नीलाम की जा सकती है। तो नाज़रीन गिरामी, हज सफ़र के लिए हवाई किराया अलग अलग मकामात के लिए मुख्तलिफ होना आम बात है, लेकिन कुछ मकामात पर किराया ज़्यादा होने की शिकायत अक्सर सामने आती रहती है। ऐसी एक शिकायत सुप्रीम कोर्ट में दाखिल की गई। इस अर्जी में हवाई किराया तय करने से मुतालिक सवाल उठाया गया, जिस पर सुप्रीम कोर्ट ने अपना फैसला सुना दिया है। अदालत उस्मा ने कहा है कि अर्जी दहिंदा हुकूमत के सामने रिप्रेजेंटेशन दे, एक हफ्ते के अंदर अहल अथॉरिटी इस पर फैसला लेकर उसकी जानकारी आम करे। राष्ट्रीय जनता दल आरजेडी के एमएलसी सुनील कुमार जुमेरात को अपनी रुकनीत की बहाली के बाद बिहार कानून साज कौंसिल पहुंचे। इस मौके पर उन्होंने विक्ट्री का निशान बनाया और हुकूमत को सख्त तनकीद का निशाना भी बनाया। कहा कि वो हमेशा सच की आवाज़ बुलंद करते रहेंगे, हुकूमत के आमिराना रवैये के खिलाफ लड़ाई जारी रखेंगे। रेलवे बोर्ड ने मुल्क भर में ग्रुप सी तक के तमाम मुहक्कमाना इंतखाबी अमल को मनसूख कर दिया है। ये फैसला उत्तर प्रदेश के मुगलसराय में मुहक्कमाना इम्तिहान के पेपर लीक होने के बाद 26 रेलवे अफसरान की गिरफ्तारी के पेश नज़र कर लिया गया है। हिंदुस्तान में रईसों की तादाद में इजाफा हुआ है। मुल्क में अब $1 करोड़ तकरीबन 87 करोड़ रुपए से ज़्यादा की जायदाद वाले लोगों की तादाद गुज़िश्ता साल के 6% से बढ़कर 85,698 हो गई है। वहीं हिंदुस्तान में अब 191 अरबपति हैं। ये जानकारी आलमी रियल इस्टेट कंसल्टिंग कंपनी नाइट फ्रैंक की बुध को जारी दी वेल्थ रिपोर्ट 2025 में सामने आई है। बहुजन समाज पार्टी की सरबराह मायावती के हालिया फैसले पर कांग्रेस लीडर उदित राज ने सख्त रद्द-ए-अमल का इजहार किया है।
انہوں نے بی ایس پی کے نوجوان لیڈر آکاش آنند کو پارٹی کے قومی کوآرڈینیٹر کے عہدے سے ہٹانے کے فیصلے کو بی جے پی کے دباؤ کا نتیجہ قرار دیا ہے۔ امریکہ میں ہندوستانی طلبہ پر حملے کے واقعات مسلسل بڑھتے جا رہے ہیں۔ تازہ معاملے میں تلنگانہ کے رنگا ریڈی ضلع کے رہنے والے ایک طالب علم کا گولی مار کر قتل کر دیا گیا۔ یہ حادثہ بدھ کی صبح ملووکی شہر میں پیش آیا۔ مہلوک کی پہچان پروین کے طور پر ہوئی ہے، جو وسکانسن کے ملووکی میں MSc کی پڑھائی کر رہا تھا اور ایک اسٹور میں پارٹ ٹائم جاب بھی کرتا تھا۔ قتل کی اطلاع امریکی افسروں نے پروین کے کنبے کو دے دی ہے۔ اتر پردیش کے کوشامبی ضلع میں UP اسپیشل ٹاسک فورس اور پنجاب پولیس کے مشترکہ آپریشن میں ببر خالصہ انٹرنیشنل اور ISI سے جڑے ایک مشتبہ دہشت گرد کو گرفتار کیا گیا ہے۔ گرفتار کیے گئے ملزم کی شناخت لائزر مسیح ولد کلویندر کے طور پر ہوئی ہے، جو پنجاب کے ضلع امرتسر کے گاؤں کورلیان پوسٹ ماکوال تھانہ رامداس کا رہائشی ہے۔ اننت پورہ پولیس نے فیس بک کے ذریعے تاجروں کو پھنسا کر رقم بٹورنے والے ہنی ٹریپ گینگ کا پردہ فاش کیا ہے۔ پولیس نے 3 ملزمان کو گرفتار کر لیا، جبکہ سرغنہ فرار ہے۔ سٹی SP امریتا دوہان کے مطابق گینگ فیس بک پر فرضی پروفائل بنا کر تاجروں کو اپنے جال میں پھنساتا تھا۔ آن لائن بات چیت کے بعد انہیں سنسان جگہ پر ملاقات کے لیے بلایا جاتا، جہاں ان کا اغوا کر کے انہیں بلیک میل کیا جاتا تھا۔ پنجاب پولیس نے بدھ سے شروع ہونے والے احتجاج کے لیے سنیوکت کسان مورچہ کی کال پر کسانوں کی چنڈی گڑھ جانے کی کوششوں کو ناکام بنا دیا ہے۔ چنڈی گڑھ جانے سے روکے جانے کے بعد SKM نے لدھیانہ میں ایک اہم میٹنگ بلائی ہے تاکہ احتجاج کی حکمت عملی تیار کی جا سکے۔ پٹنہ یونیورسٹی میں 2 سال کے بعد اس بار 2025 میں طلبہ یونین کا انتخاب ہونا ہے۔ اس سے قبل بدھ 5 مارچ کو دربھنگا ہاؤس کا احاطہ بم دھماکے سے گونج اٹھا۔ یہ واقعہ راجدھانی پٹنہ کے پیرہور تھانہ علاقے کا ہے۔ بوقت دوپہر ہوئے اس بم دھماکے کی گونج سے دربھنگا ہاؤس احاطے میں افراتفری مچ گئی تھی۔ لاپتہ اور اغوا ہوئے بچوں کے معاملے میں دہلی پولیس کو بڑی کامیابی ملی۔ گزشتہ 59 دنوں میں دہلی کے روہینی میں غائب ہوئے 29 بچوں کو بحفاظت بازیاب کر لیا گیا۔ ان بچوں میں 28 لڑکیاں بھی شامل ہیں۔ پولیس نے ان بچوں کا سراغ لگانے کے لیے بڑے پیمانے پر تلاشی مہم شروع کی تھی۔ ڈپٹی کمشنر آف پولیس امت گوئل نے اس حوالے سے بتایا، روہینی کے امن وہار، پریم نگر، کنجوالا، بیگم پور، KN کے مارگ، پرشانت وہار، بدھ وہار، شمالی روہینی اور وجے وہار علاقوں سے لاپتہ ہونے والے بچوں کو ان کے اہل خانہ کے حوالے کر دیا گیا۔ ان بچوں کے لاپتہ ہونے کی اطلاع ملتے ہی مقامی تھانوں کی پولیس متحرک ہوئی تھی۔ علاوہ ازیں انہوں نے بتایا کہ سینکڑوں CCTV کیمروں کے فوٹیج کی جانچ کی گئی۔ اغوا شدہ بچوں اور مشتبہ افراد کی تصاویر آٹو ای رکشہ بس ڈرائیور اور کنڈکٹر کو دکھائی گئی تاکہ ان کی سرگرمیوں کا سراغ لگایا جا سکے۔ اس مہم میں مقامی مخبروں کو بھی شامل کیا گیا۔ نزدیکی تھانوں اسپتالوں کو بھی مطلع کر دیا گیا تھا۔ گوا کی BJP حکومت پر پارٹی کے ہی ایک لیڈر نے رشوت خوری کا سنگین الزام عائد کر دیا ہے، جس نے گوا کی سیاست میں ہلچل پیدا کر دی ہے۔ BJP لیڈر گوا کے سابق وزیر پانڈورنگا مڑکائکر نے ریاستی حکومت پر الزام لگایا اور کہا ہے کہ انہوں نے اپنی فائل پاس کروانے کے لیے ایک وزیر کے پرسنل اسسٹنٹ کو تقریباً 20 لاکھ روپے کی رشوت دی تھی۔ ہماچل پردیش کے شملہ شہر کے سنجلی میں مسجد کی غیر قانونی تعمیر کو گرانے کا کام ایک بار پھر شروع ہو گیا ہے۔ فنڈز کی کمی کی وجہ سے وقفے سے رک گیا تھا اور دوبارہ مسماری شروع کر دی گئی۔ اب مسجد کی غیر قانونی فرش کی چھت کو توڑا جا رہا ہے اور مسجد کمیٹی کی جانب سے غیر قانونی تعمیر کو گرائے جانے کی بات سامنے لائی ہے۔ جنوبی کوریا میں فضائیہ کی غلطی سے ایک حادثہ پیش آ گیا۔ فضائیہ کے ذریعے ایک تربیتی مشق کے دوران جمعرات کو فائٹر جیٹ KF-16 سے غلطی سے 8 بم گر گئے۔ اس حادثے میں تقریباً 1.5 درجن لوگ زخمی ہوئے۔ فضائیہ نے اس حادثے کی جانکاری دی ہے۔ ناظرین گرامی، برطانیہ، فرانس اور جرمنی کے وزرائے خارجہ نے بدھ کے روز اس بات پر زور دیا ہے کہ اسرائیل کو غزہ کے باشندوں کے لیے انسانی امداد کے حوالے سے اپنے بین الاقوامی ذمہ داریوں کو پورا کرنا چاہیے۔ ایک مشترکہ بیان میں کہا گیا کہ ہم اسرائیل کی حکومت سے مطالبہ کرتے ہیں کہ غزہ کے لوگوں کے لیے انسانی امداد کی مکمل، تیز رفتار، محفوظ اور بلا روک ٹوک فراہمی کو یقینی بنانے کے لیے اپنے بین الاقوامی ذمہ داریوں کو پورا کریں۔ صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے نئی سفری پابندی اگلے ہفتے افغانستان اور پاکستان کے لوگوں کو امریکہ میں داخلے سے روک سکتی ہے۔ ممالک کی سیکورٹی اور جنگ کے خطرات کے بارے میں حکومتی جائزے کی بنیاد پر پابندی لگائی جا رہی ہے۔ یہ بات اس معاملے سے واقف 3 ذرائع نے بتائی ہے۔ فلسطینی تنظیم حماس کے ترجمان عبداللطیف قانو کا کہنا ہے کہ غزہ میں یرغمال بقیہ اسرائیلی قیدیوں کی رہائی کا مثالی طریقہ یہ ہے کہ اسرائیل دوسرے مرحلے کی مذاکرات میں داخل ہو اور دستخط شدہ معاہدے کی پاسداری کرے۔
امریکی وزارت خزانہ کے دفتر برائے غیر ملکی اثاثہ جات کنٹرول نے 7 سینئر حوثی رہنماؤں کو پابندیوں کی فہرست میں شامل کیا۔ ان پر یمن میں حوثی فوجی کارروائیوں کی حمایت کے لیے روس سے ہتھیاروں کی اسمگلنگ اور خریداری میں ملوث ہونے کا الزام ہے۔ خادم حرمین شریفین شاہ سلمان کی سرپرستی میں مسالک اسلامیہ کے درمیان پل کی تعمیر کانفرنس کی دوسرے ایڈیشن کا آغاز مکہ مکرمہ میں ہو رہا ہے۔ رابطہ عالم اسلامی کی زیر اہتمام اس کانفرنس میں 90 سے زیادہ ملکوں سے اسلامی اسکالرز، مفتیان عظام اور علماء کرام شرکت کر رہے ہیں۔ ناظرین گرامی، آج کی بات خاص بات میں اتنا، انشاءاللہ پھر آپ لوگوں سے ملاقات ہوگی۔ مجھے اجازت دیں، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ یہ چینل حق نگر بن کر کچل دیتا ہے فتنوں کو، اگر گندی ہو پالیسی تو مرتے دیکھ کتنوں کو، اسی بازار میں بکتے ہوئے دیکھا ہے سپنوں کو، سبھی یکساں ہے یہ پیغام دو غیروں کو اپنوں کو، وطن اہل وطن کا ہے گلے بے خار سیدھی